मैं फिर एक दफ़ा फिर आल पाकिस्तान वाइस की तरफ से जामा मस्जिद अल-सफ़ा ट्रस्ट व मदरसा के लिए शरीफाबाद फेडरल बी एरिया में जो लोग मुखय्यर हजरात हैं, मैं आपसे फिर एक दफ़ा दरख्वास्त करूँगा कि आप लोग अपने अतियात जामा मस्जिद अल-सफ़ा ट्रस्ट शरीफाबाद को दीजिए। तो ये फिर हम अहमदुल्ला साहब के पास चलते हैं, अहमदुल्ला भाई के पास, कि थोड़ा सा कुछ बयान हमारे चैनल के लिए हमारी बहुत बड़ी ये समझ लें कि एक बहुत बड़ी वो है कि हमें आप लोगों ने मौका दिया ये वो विज़िट करने का। तो अहमदुल्ला भाई आप कुछ बयान करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया बनाई है और दुनिया के अंदर हर तरह की मखलूक पैदा की है। एक वो मखलूक है जो कि सांस लेती है, जैसे कि इंसान हैं, जानवर हैं, परिंदे हैं, और एक वो मखलूक है जो कि सांस नहीं लेती, जैसे कि दरख्त हैं, जैसे कि ज़मीन है, आसमान है, सूरज है, चाँद है। इन तमाम मखलूक़ात में से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को सबसे ज़्यादा फजीलत दी है। और जितनी मखलूक़ात बनाई हैं, तमाम की तमाम मखलूक़ात किसके लिए बनाई हैं? इंसान के फ़ायदे के लिए। इंसान या तो उससे ज़ाहिरी तौर पर फ़ायदा हासिल कर रहा है, या इंसान को उसका फ़ायदा तो हासिल हो रहा है लेकिन उसके बारे में मालूम नहीं होता। जैसे कि उसकी मिसाल हवा है। हवा हमें नज़र नहीं आती, लेकिन उसका फ़ायदा क्या होता है? हमें सांस लेने में आसानी होती है। सूरज की रोशनी इंसान के ऊपर पड़ रही हो तो भी उसके लिए फ़ायदेमंद है, और अगर इंसान के ऊपर नहीं पड़ रही लेकिन उस रोशनी का फ़ायदा या तो दरख्तों के पकने के लिए होता है या तो इंसान के रास्ता देखने के लिए होता है। लेकिन इन तमाम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फ़रमाया? लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। हमने इंसान को सबसे बेहतर नमूने पर पैदा फरमाया है। और इंसानों के अंदर, पूरी कायनात के अंदर, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिर ज़माने तक, यानी क़यामत के दिन तक जो भी इंसान इस दुनिया में पैदा होगा, उन तमाम में सबसे ज़्यादा अफजल शख्स कौन है? आप बताएं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। यानी इस कायनात के अंदर जितने भी लोग पैदा हुए या बाद में पैदा होंगे, इन तमाम के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा क्या दी है? फ़जीलत दी है। यानी उनसे बड़ा कोई नहीं है। और अगर अम्बियाए कराम में को देखा जाए तो अम्बियाए कराम के बाद सबसे ज़्यादा फ़जीलत वाले वो लोग हैं कि जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करी है, कि जिनको हम सहाबा कहते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ख़ुद जिन लोगों को सबसे बेहतर कहा है, और वो किन लोगों को कहा है? खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा। यानी कायनात का सबसे बेहतरीन आदमी, कि उससे बड़ा आदमी कोई नहीं है, और कायनात का सबसे मुअज़्ज़ज़ आदमी, कि उससे ज़्यादा इज़्ज़त वाला कोई नहीं है। और कायनात का वो शख्स कि जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम अम्बिया का सरदार बनाया, और पूरी कायनात को पैदा करने की वजह नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना है। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या फ़रमा रहे हैं कि तुम लोगों में से, यानी अम्बियाए कराम से हटकर, चाहे वो सहाबाए कराम हो, चाहे दुनिया के अंदर रहने वाले जितने भी लोग हों, कि जो बाद में आए हैं, उन लोगों में सबसे बेहतर कौन लोग हैं? जो कुरान करीम की तालीम को क्या करते हैं? हासिल करते हैं। जो कुरान करीम पढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं वो कौन लोग हैं? सबसे बेहतर लोग हैं। और वो लोग जो कि कुरान करीम की तालीम देते हैं। अब हम में से हर शख्स कलाम पाक की तालीम हासिल कर रहा है। कैसे? कायदा क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि कलाम पाक पढ़ेंगे। नाज़रा क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि कलाम पाक पढ़ेंगे, हमारी ज़बान दुरुस्त होगी, कलाम पाक पढ़ने में हमें आसानी होगी। हिफ्ज़ क्यों कर रहे हैं? ताकि जहन के अंदर रहेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कलाम पाक हिफ्ज़ करने की क्या फ़जीलत फ़रमाई है? कि वो शख्स जो कलाम पाक को हिफ्ज़ कर लेता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके वालिदैन को ऐसा ताज पहनाएंगे, यानी ऐसा ताज मिलेगा कि उसकी रोशनी दुनिया और आखिरत की जितनी रोशनियां हैं, सूरज की रोशनी भी उसके, दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा रोशनी किस चीज़ की है? सूरज की रोशनी है।
انسان کتنے سے بڑا بلب ہو، بڑے سے بڑی روشنی کی چیز ہو، لیکن جب سورج کہتے ہیں نکلتا ہے تو اس روشنی کی کیا ہو جاتی ہے؟ اہمیت ختم ہو جاتی ہے۔ رات میں بڑا بلب چل رہا ہے، پورا محلہ روشن ہے، پوری مسجد روشن ہے، جیسے ہی سورج طلوع ہوگا کیا ہوگا؟ اب اس بلب کی جو کہ ضرورت ختم ہو گئی ہے، روشنی کی ضرورت ختم ہو گئی، کیونکہ روشنی کی بڑی چیز آ گئی ہے۔ تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ وہ شخص جو قرآن پاک حفظ کر لے گا، اللہ رب العزت اس کو تو بے تحاشا عطا فرمائیں گے۔ اس کے والدین کو کیا عطا کر رہے ہیں؟ ایک ایسا تاج پہنا رہے ہیں کہ اس تاج کی جو روشنی ہوگی وہ سورج کی روشنی سے زیادہ ہوگی۔ سورج کی روشنی بھی اس تاج کی روشنی کے آگے ختم ہو جائے گی۔ دنیا کی تمام روشنیاں سورج کی روشنی کے آگے ختم ہو جاتی ہیں، اور سورج کی روشنی اس تاج کی روشنی کے آگے کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے گی۔ اور اللہ رب العزت اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ شخص جو کلام پاک کی تعلیم حاصل کرتا ہے، اگرچہ کلام پاک کی مکمل تعلیم نہ حاصل کر سکے، لیکن اگر تعلیم حاصل کر رہا ہے تو جب ہم کلام پاک پڑھنا شروع کرتے ہیں، قاعدہ پڑھ رہے ہیں، قاعدہ پڑھ کر ناظرہ پڑھتے ہیں، زبان ہماری اٹکتی ہے، ہمیں پڑھنا نہیں آتا، ہجہ کرنے نہیں آتی، تو ہم آہستہ آہستہ ہجہ کرنا سیکھتے ہیں، اور اس کے بعد جب ملا کر پڑھ رہے ہیں تو پڑھنے کے اندر مشکل ہوتی ہے، اور جب مشکل ہوتی ہے تو اس کے بعد آہستہ آہستہ کر کے ہماری زبان رواں ہو جاتی ہے، ہم پورا قرآن پاک بھی ناظرہ کی صورت میں اور حفظ کی صورت میں پڑھ لیتے ہیں۔ اللہ رب العزت ان کے ساتھ کیا معاملہ فرمائیں گے؟ اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ کہاں ہیں وہ لوگ جو دنیا کے اندر کلام پاک پڑھ رہے تھے، وہ آ جائیں، اور اس کے بعد کہا جائے گا اقرا، کلام پاک پڑھو۔ دنیا کے اندر تو کلام پاک قاری صاحب کے سامنے پڑھ رہے تھے، دنیا کے اندر تو کلام پاک اپنے استاد کے سامنے پڑھ رہے تھے، اب اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں؟ اقرا، کلام پاک پڑھو، اور اس کے بعد کیا ہے؟ ورتقی، اور کلام پاک پڑھنے کے بعد جیسے دنیا کے اندر پڑھ رہے تھے، آہستہ آہستہ پڑھ رہے تھے، ایک ایک لفظ کر کے پڑھ رہے تھے، وہاں بھی ایک ایک لفظ کر کے پڑھنا ہے، اور جیسے جیسے پڑھتے رہیں گے ویسے ویسے ایک ایک درجے پر چڑھتے رہیں گے، جنت بلند ہوتی رہے گی۔ ورتقی ورتل، کہ آہستہ آہستہ پڑھو، دنیا کے اندر جیسے آہستہ آہستہ پڑھ رہے تھے، وہاں بھی اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ پڑھو، حروف کے ساتھ اور مخارج کے ساتھ، غنہ مد کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، جیسے تم دنیا کے اندر پڑھا کرتے تھے، دنیا کے اندر جیسے آہستہ آہستہ پڑھ رہے تھے، ابھی بھی آہستہ آہستہ پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ رب العزت فرمائیں گے تمہاری آخری منزل وہ ہوگی جہاں پر تمہارا کلام پاک کیا ہو جائے گا؟ مکمل ہو جائے گا۔ ہر لفظ پڑھ رہے ہیں، ایک درجہ بڑھ رہا ہے، ہر لفظ بڑھ رہا ہے، ایک درجہ بڑھ رہا ہے، جنت اچھی سے اچھی ہوتی جا رہی ہے، جنت بلند ہوتی جا رہی ہے، دوسرے لوگوں کی جنتیں نیچے ہو گئیں، آپ کی جنت اوپر ہوتی جا رہی ہے، اور جیسے جیسے کوئی کلام پاک مکمل ہو جائے گا، آخری لفظ جہاں پڑھیں گے وہ آخری جنت ہوگی۔ تو ہم یہاں پر جو کلام پاک پڑھ رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا ہے کہ تم لوگ بہترین لوگ ہو۔ اب جب نبی نے بہترین کہہ دیا، دنیا چاہے کچھ بھی کہے، لیکن اللہ کے نبی نے بہترین کہہ دیا تو ہم بہترین لوگ ہیں۔ اب اس بہتر ہونے کا ہمیں کرنا کیا ہے؟ اب نبی نے بہترین فرما دی ہے، تو اب ہمارے ذمہ داری کیا ہے؟ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اس بہتری کو ہمیں برقرار رکھنا ہے۔ اور اس بہتری کو برقرار کیسے رکھیں گے؟ جو کچھ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، جیسے جیسے ہمیں ہمارے استاد تعلیم دیتے ہیں، چاہے کلام پاک کی تعلیم ہو، چاہے ہمیں اپنی زندگی گزارنے کی تعلیم ہو کہ نماز پڑھنی ہے، ہمیں صاف ستھرا رہنا ہے، ہمیں ہر کسی کا ادب کرنا ہے، بڑوں کے ساتھ عزت سے پیش آنا ہے، والدین کے ساتھ محبت سے ادب سے پیش آنا ہے، کلام پاک کی عزت کرنی ہے، اپنے مدرسے کی اپنی ڈیسک کی تپائی کی عزت کرنی ہے، اپنے ساتھیوں کے ساتھ محبت سے پیش آنا ہے۔ یہ تعلیم کون دے رہا ہے؟ ہمیں ہمارے اساتذہ تعلیم دے رہے ہیں۔ ان تمام تعلیمات کو جب ہم سامنے رکھیں گے اور اس کے اوپر عمل کریں گے تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ جو تربیت ہے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو فضیلت اور پیشن گوئی اور بشارت ہے، یہ بشارت ہمارے لیے برقرار رہے گی۔ اور مجھے امید ہے کہ آپ سب حضرات کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ رب العزت ہمیں اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آپ لوگوں کا جو آپ کی یہاں پر کمیٹی ہے، یہ ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیں یہاں پر مدعو کیا، ہم اپنے طور پر آئے، دیکھیں معاملات، اور بڑے اچھے الفاظوں میں بڑا اچھا ہم لے کے جا رہے ہیں یہاں سے واپس جو ہیں۔
کیونکہ ہمارے بھی جذبات ہیں ماشاءاللہ. بہت اچھا دیکھنے کو ملا, بہت اچھی یہ چیزیں ہوئیں. تو اللہ پاک سے پھر میں دعا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ اس میں رحمتیں اور برکتیں مستقل نازل ہو, اور جامع مسجد شریف آباد فیڈرل بی ایریا الصفا کا ٹرسٹ نام پوری دنیا میں بہت اونچے پیمانے پہ جائے. بہت شکریہ. السلام علیکم.